جو رسالت الحقوق میں امام سید سجاد علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ باتیں بیان کی, کچھ ان سے متعلق باتیں مکمل کر لیں. بہرحال بہت سارے اس میں حقوق بیان کیے, تقریباً 52 حقوق امام نے بیان فرمائے, اور 52 حقوق میں سب سے بڑا حق اللہ کا جو آپ سن چکے, اس کے بعد سب سے بڑا حق انسان پر اس کے اپنے نفس کا, اس کے بعد امام علیہ السلام نے نفس کے ادائیگی حقوق کے حوالے سے پھر اعضاء و جوارح میں بحث شروع کی, اور سارے اعضاء و جوارح میں زبان کو سب سے پہلے آپ نے عنوان منتخب فرمایا, زبان. اور اس پر ہم ایک گفتگو کر چکے اور آج یہ دوسری گفتگو کر رہے ہیں. زبان کا بہت بڑا مسئلہ, زبان پر تو جتنی بات کی جائے زبان سے ہی کی جاتی ہے. پوچھا گیا تھا امام سے, مولا ایک ہے سکوت ایک ہے کلام, ان دونوں میں کون زیادہ بہتر ہے, سکوت بہتر ہے زیادہ یا کلام زیادہ بہتر ہے؟ امام نے فرمایا اگر دونوں آفات سے خالی ہوں, اگر یہ دونوں آفات سے خالی ہوں تو سکوت کلام سے بہتر ہے. فرمایا سکوت اور کلام میں یہ سمجھیے کہ اگر دونوں کی قیمت کا اندازہ کیا جائے اور کلام اتنا قیمتی ہو جتنا کہ چاندی کی قیمت ہوتی ہے, تو یاد رکھیے سکوت پھر اتنا قیمتی ہے جتنا سونا قیمتی ہوتا ہے.